उम्रा का मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका और ट्रेनिंग। चूँकि आज से पहले मैंने हज के बारे में इसी तरह मैप और नक्शा लगाकर एक एक स्टेप आपके सामने अर्ज किया था कि हज कैसे करना है। उस वीडियो को देखकर लोगों ने कहा कि जी हमें उम्रे का भी तरीका इसी तरह प्रैक्टिकल और ट्रेनिंग के साथ हमें सिखाएं। चूँकि उम्रे की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है वो, लेकिन स्टेप के अंदर थी, इस तरह ट्रेनिंग वाली नहीं थी। तो लोगों की ख्वाहिश ये थी कि हमें इसी तरह ट्रेनिंग के साथ और प्रैक्टिकल तरीका वो हमें सिखाया जाए। तो ये सारे का सारा प्रैक्टिकल तरीका और ट्रेनिंग इंशाल्लाह आज हम करेंगे। हम घर से लेकर या आप घर के अंदर घर से लेकर आखिरी स्टेप तक इंशाल्लाह हम जाएंगे और वहाँ तक जो भी चीज़ें हैं जहाँ पर जो जो दुआएं करनी है, जो जो वहाँ पर मामलात करने हैं, वो इंशाल्लाह मैं सारे गाइड करूँगा। सबसे पहले इब्तिदा कर लेते हैं जी घर से। आप यहाँ घर के अंदर हैं, आपको यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी, कौन कौन सी चीज़ें लेकर आपने उम्रे के लिए जाना है। तो याद रखिएगा, आप घर के अंदर हैं तो सबसे पहले आपने एहराम की चादरें आपने लेनी है। आप मार्केट में बाज़ार में जाएं और उनसे कहें जी हमें एहराम का सामान दे दें, वो उन्होंने पैक किया होता है, वो आपको सारा का सामान दे देंगे। आपने एहराम की चादरें आपने ले लेनी। एहराम की चादरें और एहराम आपने घर से नहीं बांधना। यहाँ पर घर से आपने क्या करना है, सिर्फ आपने यहाँ पर गुस्ल करना है। गुस्ल करके आपने अपना सामान पूरा कर लेना है, यानी कि जहाँ जो आपने रहना है वहाँ पर 4-5 जोड़े या मौसम के मुताबिक या जितने भी जोड़े आप ले जाना चाहते हैं ना कपड़ों के, वो आपने कपड़ों के जोड़े ले लेने और अपने ये मालूमात कर लेने कि आपका जहाज़ ये कितना वज़न आपको अलाउ करता है। 20 किलो 30 किलो हर वो एरोप्लेन की ना मुख्तलिफ नौइयत होती है, वो आपने पता कर लेना है। तो उसके हिसाब से आपने मौसम के मुताबिक अपने कपड़े ले लेने, एहराम ले लिया। और सबसे ज़रूरी बात कि करेंसी एक्सचेंज, यानी कि जो आपने पैसे रियालों के अंदर कन्वर्ट कराने, वो आपने अपने घर से, अपने शहर से, अपने इलाके से ही करवाने। अगर ये आप करेंसी एक्सचेंज यहाँ मक्का के अंदर, अपने सऊदी अरब के अंदर या किसी और जगह के ऊपर जाकर करवाएंगे, आपको काम महंगा पड़ेगा। तो इसलिए आप यहीं से करवा के जाएं, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। करेंसी एक्सचेंज भी होगी और ज़रूरी सामान भी आपने तैयार कर लिया। अब आप गुस्ल करके और अपने जिस्म के ऊपर खुशबू लगाएंगे। एहराम की चादरों के ऊपर खुशबू नहीं लगानी, सिर्फ अपने जिस्म के ऊपर खुशबू लगानी है। खुशबू लगाकर आपने अपने घर से अलविदा कहते हुए दुआ पढ़ के, सफ़र की दुआ, सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका फ़ी सफ़रिना हाज़ल बिर्रा वत्तक़वा। ये मुकम्मल दुआ पढ़ के, क्योंकि आप सफ़र पे के लिए जा रहे हैं, तो दुआ पढ़ के सफ़र के लिए आपने निकल जाना है जी अपने एयरपोर्ट की तरफ, कि जहाँ से आपकी परवाज़ होगी, जहाँ से आपको जहाज़ लेकर वहाँ पर मक्का से एहराम की चादरें बांधने से पहले आपने, अगर टाइम है और वक़्त है, तो आपने मस्जिद के अंदर जाकर या जहाँ पर भी आपको जगह मिले आपने 2 नफल पढ़ लेने। ये एहराम के नफल नहीं है, ठीक है। ये अगर आप मस्जिद के अंदर जाते हैं या शुक्राने के आप नफल पढ़ते हैं, एहराम के लिए कोई भी नफल ज़रूरी नहीं है, ना ही ये इसका हदीस के अंदर तज़किरा है। यहाँ पर आकर आपने अपना एहराम की जो चादरें हैं वो आपने यहाँ एयरपोर्ट के ऊपर आप बांधनी है, घर से नहीं बांध के चलना। एहराम की चादरें बांधनी, नीयत अभी नहीं करनी, क्योंकि नीयत अगर आपने यहीं पर कर ली तो आपके ऊपर सारी एहराम की पाबंदियाँ लाजम हो जाएंगी। हो सकता है कि जहाज़ लेट हो जाए या जहाज़ कैंसिल हो जाए या कोई भी और मसला बन सकता है। तो इसलिए एहराम की सिर्फ चादरें आपने बांध लेनी, नीयत नहीं करनी। एयरपोर्ट से जी आप सफ़र शुरू होगा। अब आप एयरप्लेन जहाज़ के अंदर हैं, हवाई जहाज़ के अंदर हैं। जब जहाज़ आपको लेकर चल पड़े, जहाज़ जब रवाना हो जाए, उस वक़्त आपको यकीन होगा कि अब इंशाल्लाह वो हमारा जहाज़ लेट ही होगा या कोई मसला नहीं होगा। अब यहाँ पर आप नियत कर सकते हैं, क्योंकि फिर एहराम की पाबंदियाँ झेलना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप यहाँ से नियत कर सकते हैं, ये भी एक ऑप्शन मौजूद है। लेकिन मैं आपको ये मशवरा दूँगा कि आप यहाँ से भी एहराम की नियत ना करें। एहराम की चादरें अगरचे बांधने, वो एहराम नहीं होगा। एहराम उस वक्त शुरू होगा, पाबंदियाँ उस वक्त शुरू होगी जब आप एहराम की नियत कर लेंगे। आप नियत करें जाकर मिकात के ऊपर। मिकात के ऊपर जहाज़ का अमला आपको बताएगा कि जी हम मिकात से गुजर रहे हैं। जो भी हाजी हैं, हज करने वाले या उम्रा करने वाले, वो आप अपनी नियत कर लें। यहाँ से ऐलान होता है, तो अब यहाँ पर आकर आप उम्रे की और एहराम की नियत करेंगे। नियत क्या करनी है, आप अपने ज़ुबान से आपने कहना है अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रतन, क्योंकि मैं उम्रे का तरीका बता रहा हूँ। तो आपने यहाँ पर उम्रे के लिए ये दुआ अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रतन ये ज़ुबान से कहनी है। नमाज के लिए या किसी भी और जनाजे वगैरह के लिए जब नियत की जाती है तो सिर्फ दिल के इरादे का नाम है। लेकिन अहादीस के अंदर, जो कि हम अहादीस के सामने अपने सर को झुकाने वाले हैं, तो अहादीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान मुबारक से आपने हज और उम्रे की नियत ज़ुबान के अल्फाज के साथ अदा की है। तो इसलिए जब आपने उम्रे या हज के लिए जाना तो उस वक्त ज़ुबान के साथ आपने नियत अदा करनी है, अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रतन। अब आपका
احرام شروع ہو گیا، اب آپ کے اوپر احرام کی پابندیاں لاگو ہو جائیں گی۔ اب آپ ناخن نہیں کاٹ سکتے۔ احرام کی پابندیاں کیا ہے؟ یاد رکھیے کہ لوگ بڑی بڑی پابندیاں سنا رہے ہوتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ احرام کی صرف چند پابندیاں ہیں۔ آپ نئے ناخن نہیں کاٹنے، اپنے بال نہیں کاٹنے، بالوں کو اکھیڑنا نہیں ہے، اور اپنے جسم یا احرام کے اوپر آپ نے خوشبو نہیں لگانی، اور کوئی شکار وغیرہ نہیں کرنا، اپنے سر کو آپ نے ڈانپنا نہیں ہے۔ اور جوتوں کے اوپر بھی لوگ جھگڑ رہے ہوتے ہیں، کون سا جوتا پہننا ہو، کوئی ہوائی چکل پائی، وہ جوتا پہنے جس کے سر صرف نہ ٹخنے آپ کے ننگے رہیں، ٹخنے نہ ٹکنے والا ہو، یعنی کہ ایسا بوٹ نہ پہنے جو کہ اوپر تک آیا ہو۔ مناسب سے جو جوتا جو عام ہم گھر کے اندر پہنتے ہیں نا وضو وغیرہ کے لیے، وہ آپ پہن سکتے ہیں۔ ہوائی چپل یہ لوگوں نے ویسے ہی نکالا ہوا ہے، تو صرف وہ چپل جو کہ آپ کا ٹخنا نہ ڈانپے وہ آپ چپل پہن سکتے ہیں۔ صرف یہ احرام کی پابندیاں یہ ہیں۔ اس کے بعد جب آپ نے احرام کی نیت کر لی، اب جہاز آپ کو لے کر آ جائے گا جی جدہ کے اندر۔ آپ سعودی عرب کے اندر جدہ کے اندر آ کر آپ کو آٹومیٹکلی جس کمپنی کے تھرو آپ گئے ہوں گے نا، وہاں پر آپ کی بسیں آپ کا انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ جدہ آپ کو بسیں جدہ سے لے کر آپ کو آ جائیں گی مکہ کی طرف، مکہ تک۔ اب یہاں سے آپ نے جدہ اور مکہ ان دونوں جگہوں کے اوپر آپ نے اپنی زبان سے تلبیہ پکارتے رہنا ہے۔ تلبیہ کون سا ہے؟ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ والا تلبیہ آپ نے مناسب سی آواز میں، یعنی نہ اتنی اونچی کہ لوگ ہی تنگ ہونا شروع ہو جائیں، نہ ہی اتنی آہستہ، مناسب سی آواز میں نا آپ نے یہ تلبیہ پکارتے رہنا ہے جدہ سے لے کر مکہ تک۔ اور مکہ سے پھر آپ کو مکہ والے یہ آپ کے ہوٹل میں آپ کو چھوڑ دیں گے، جہاں پر بھی آپ کا ہوٹل ہے، جہاں پر بھی آپ رہیں گے، رہائش گاہ ہے، وہاں پر آپ کو چھوڑ دیں گے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر آ کر نا لوگ کیا کرتے ہیں، یہاں پر آ کر لوگ غلطی کرتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں، لوگوں نے احرام کی چادریں باندھی ہوتی ہیں، اسی حالت میں نا وہ سو جاتے ہیں، آرام کرتے ہیں، تھکے ہوئے ہیں۔ وہ احرام کی ساری پابندیاں آپ کے اوپر لاگو ہیں، آپ جلدی جلدی جائیں اور جا کر عمرہ ادا کریں، احرام کھولیں اور احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو۔ تو ہوٹل میں اپنا سامان وغیرہ رکھ کے تھوڑا سا سانس لے کر پانی وغیرہ پی کر فریش ہو کر آپ بسم اللہ پڑھیں اور آ جائیں جی۔ اب آپ کا عمرہ شروع ہونے والا ہے، آپ آ جائیں مسجد حرام کی طرف۔ اس کو ادھر لے کیمرے کو، مسجد حرام کی طرف۔ مسجد حرام یعنی کہ جہاں پر بیت اللہ ہے۔ اب آ جائیں مسجد حرام کے اندر، آپ انٹر ہو چکے ہیں۔ انٹر ہو کر آپ نے کیا کرنا ہے، اگر تو نماز کا وقت ہے تو ڈائریکٹ آپ نماز کے اندر شریک ہو جائیں گے، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ لیکن اگر نماز کے علاوہ آپ وقت میں آپ شریک ہوئے ہیں، مسجد حرام کے اندر داخل ہوئے ہیں، تو آپ تحیۃ المسجد 2 نفل آپ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ 2 نفل تحیۃ المسجد پڑھ کے پھر آپ جب آپ کو کعبہ شریف نظر آنا شروع ہو جائے، بیت اللہ آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے، تو اس وقت آپ نے اپنا تلبیہ جو آپ پکار رہے ہیں نا مناسب بلند آواز سے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت، جب آپ کو کعبہ بیت اللہ نظر آ جائے اس وقت آپ نے یہ تلبیہ کہنا اور آپ نے یہ زبان سے جو ذکر کرنا اب آپ نے بند کر دینا ہے۔ جب آپ کو کعبہ اس وقت آپ نے ہاتھ اٹھا کر سجدے میں پڑھ کے یا جیسی بھی آپ دعا کرنا چاہیں اس وقت دعا کریں، کیونکہ مشاہدے کے اندر آیا ہے، قرآن و حدیث کی بات نہیں، مشاہدے کے اندر آیا ہے کہ بیت اللہ کو دیکھتے وقت، بیت اللہ کو اوپر جب نظر پڑتی ہے اس وقت انسان کے اوپر ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے، اس وقت انسان رب سے جو بھی مانگے اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں، لیکن صرف مشاہداتی بات ہے۔ اچھا، آپ کو اب بیت اللہ نظر آ گیا، آپ نے دعا بھی پڑھ لی، نماز وغیرہ کا وقت ہے آپ نے نماز بھی پڑھ لی، اب یہاں سے جی آپ کا عمرہ سٹارٹ ہونے والا ہے۔ اب یہاں سے ذرا دھیان اور توجہ سے سنیے گا، یہ بیت اللہ، پہلے اس بیت اللہ کا نا تھوڑا سا تعارف دیکھ لیں۔ بیت اللہ سمجھ لیں جی کہ یہ والا جو کونا ہے یہاں پر لگا ہوا جی حجر اسود، یہ والا کونا حجر اسود کا والا ہے، اور یہاں یہ والا کونا اس کو کہا جاتا ہے جی اور رکن شامی، اس کونے کو۔ اور یہاں پر آپ سمجھ لیں کہ یہاں پر ہے حتیم کعبہ، ٹھیک ہے، یہاں پر حتیم ہے، اور یہ والا جو کونا ہے اس کو کہا جاتا ہے جی رکن عراقی، رکن عراقی، یعنی کہ اس طرف اگر جائیں گے تو یہ شام ہے اور اس طرف جائیں گے تو جی یہ عراق ہے۔ اور اس کونے کو جو کہ حجر اسود کے ساتھ والا کونا ہے اس کو کہا جاتا ہے جی رکن یمانی، رکن یمانی، کیونکہ اس طرف جائیں گے تو یمن ہے۔ اس اعتبار سے یہ کعبہ اللہ کی جو 4 کونے ہیں، یہ جو 4 کارنر ہیں، اس کے نام رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر رکن یمانی کے اوپر نا تھوڑا سا غلاف ہٹایا ہوا ہے، تھوڑا سا غلاف، وہ میں عرض کرتا ہوں وہاں پر کیا کرنا ہے۔ اب آپ بیت اللہ کے سامنے آ گئے، اب آپ نے عمرہ شروع کرنا ہے۔ اب یہاں سے ذرا توجہ سے، اب آپ نے استباح کرنا ہے، مردوں نے۔ استباح کیا ہوتا ہے، یہ کو کپڑا دیں، کپڑے وغیرہ۔ استباح یہ ہوتا ہے کہ بس یہ سمجھ لے کہ احرام ہے، احرام نہیں لیکن سمجھ لے کہ یہ احرام ہی۔ اب مردوں نے کیا کرنا ہوتا ہے جی، آپ نے یہ جو ہے نا یہ دایاں کندھا، یہ مردوں نے نا ننگا کرنا ہوتا ہے صرف طواف کرتے وقت، یہ اس طرح
یعنی کہ جو آپ نے اوپر چادر پہنی ہوئی نا اس کے ساتھ آپ نے یہ دایاں کندھا صرف آپ نے ننگا کرنا ہے، باقی اور کچھ نہیں کرنا ہے، وہ بھی صرف آپ نے جب بیت اللہ کے چکر لگانے ہیں، جب بیت اللہ کے چکر مکمل ہو گئے اس وقت آپ نے چلے میں یہ پہنی رکھتا ہوں تاکہ آپ کو نشانی یاد رہے۔ اچھا استباح میں نے کر لیا ہے، اب یہاں سے حجر اسود سے آ کر حجر اسود کو اگر آپ نے بوسہ دے سکتے ہیں، رش نہیں ہے تو بہت اچھا آپ بوسہ دے کر ابتدا کریں، لیکن اگر رش ہے اور کسی کو تکلیف دیے بغیر، لوگ وہاں پر تکلیف دے رہے دھکے دے رہے ہوتے ہیں، اور یار کسی کو تکلیف دے کر اور کسی کو پریشان کر کے آپ نے حجر اسود کا بوسہ لیا، نیکی کمائی تو کیا کمائی؟ تو اس لیے رش ہوتا ہے، بوسہ دے سکتے ہیں تو بہت اچھا، نہیں دے سکتے تو بس ہاتھ سے حجر اسود کو اتنا ٹچ کر کے اپنے ہاتھ کو چوم لیں۔ دوسرا آپشن ہے یہ بھی نہیں کر سکتے، بہت زیادہ رش ہے، قریب جانا ہی مشکل ہے اور ناممکن ہے، بس آپ دور سے حجر اسود کو دیکھ کر اس طرح ہاتھ کے اشارے کے ساتھ بسم اللہ اللہ اکبر صرف یہ کہنا۔ اس وقت جب آپ ہاتھ کا اشارہ کریں گے اس وقت آپ نے ہاتھ کو نہیں چومنا، صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر آپ کا حجر اسود کو استلام اور بوسہ ہو گیا۔ اب یہاں سے آپ نے اپنے چکر کی ابتدا کرنی ہے، یہاں سے ہوتے ہوئے یہ رکن شامی آئے گا اور یہ آگے آئے گا جی حتیم، حتیم کے اوپر سے چکر لگانے ہیں، یہ ٹھیک ہے، یہاں تک آپ کا چکر ایک ہو جائے گا۔ رکن یمانی، اب یہاں سے حجر اسود سے لے کر رکن شامی، رکن عراقی، رکن یمانی، یہاں تک کوئی بھی دعا منقول نہیں، آپ اپنی مرضی سے دعا کریں، جو بھی دعا آپ کے ذہن میں آتی ہے قرآن کریم کی، حدیث کی، عربی کی، اپنی زبان میں یا پنجابی، پشتو، اردو میں جو بھی آپ دعا کرنا چاہتے ہیں، دعا مانگنا چاہتے ہیں، صرف یہ کہ جب آپ نے رکن یمانی پہ پہنچنا جہاں پر بیت اللہ کا حصہ تھوڑا سا غلاف یہاں سے ہٹایا ہوا ہے، اگر ممکن ہو اور رش نہ ہو تو آپ نے اس رکن یمانی کو ہاتھ کے ساتھ مس کر کے، ہاتھ ٹچ کر کے، ان کے ساتھ ہاتھ لگا کر اس طرح کر کے آپ نے یہاں سے گزرنا ہے۔ لیکن اگر رش ہے اور بیت اللہ کے قریب جانا ناممکن ہے، مشکل ہے، پھر آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا، پھر بوسہ بھی نہیں دینا، استلام بھی نہیں کرنا، بس آپ نے یہاں سے گزر کر یہ حجر اسود کے پاس آ جانا ہے۔ اب یہاں سے رکن یمانی سے لے کر اور حجر اسود تک یہ جو جگہ ہے نا، یہاں پر آ کر آپ نے دعا پڑھنی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ دعا صرف رکن یمانی سے حجر اسود تک ہے۔ اچھا جب آپ یہاں پر پہنچ جائیں گے تو دوبارہ حجر اسود کے اوپر پہنچنا، بوسہ دینا، استلام کرنا ممکن ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ حجر اسود کے پاس آ کر دوبارہ آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اپنا دوسرا چکر شروع کریں گے، یہاں پر آ کر آپ کا پہلا چکر مکمل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ استباح آپ نے کر رکھنا ہے، یہ جیسے میں نے استباح آپ کو کر کے دکھایا ہوا ہے۔ اب یہاں سے پھر آپ نے دوسرا چکر شروع کرنا ہے، یہاں تک جو بھی دعا کریں آپ کی مرضی، رکن یمانی سے حجر اسود تک ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، دوسرا چکر بھی مکمل ہو گیا۔ پھر اسی طرح یہ تیسرا، 3 چکروں کے اندر آپ نے تھوڑا سا اکڑ کے رمل کر کے چلنا ہے، لیکن جب 3 چکر مکمل ہو جائے پھر آپ نے آرام کی چال، جس طرح انسان عام چال میں چلتا ہے اس طرح آپ نے چکر لگانے، 4 چکر، 5، 6، 7، 7واں چکر آپ کا مکمل ہو گیا، بیت اللہ کے آپ نے چکر لگا رہی ہے 7، ایک تو آپ مکمل ہو گیا۔ بس اب آپ نے جو استباح کیا ہوا نا مردوں نے، اب آپ نے اپنا استباح جو ہے نا وہ ختم کر دینا، اب آپ نے ویسے ہی اسی طرح یہ اس طرح آپ نے لپیٹ دینا ہے، صرف یہ جب بیت اللہ کا طواف مکمل ہو گیا تو استباح بھی ختم ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس کے بعد یہ آپ نے جانا ہے جی مقام ابراہیم پہ، 7 چکر لگانے کے بعد آپ آئیں گے یہاں پر مقام ابراہیم پہ، جہاں پر ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کے نشانات والا قدم ہے، جس کے اوپر ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر بیت اللہ کو تعمیر کیا تھا۔ وہاں پر آ کر آپ نے جی 2 نفل پڑھنے ہیں۔ مقام ابراہیم کے پاس اگر جگہ نہیں ملتی تو جہاں پر بھی آپ کو جگہ ملتی ہے وہیں پر جا کر آپ نفل پڑھیں گے، آپ پڑھیں گے، وہاں پر دعا بھی منقول ہے، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، یہ قرآن پاک کی آیت ہے، رسول اللہ نے یہ آیت پڑھی، آیت پڑھنے کے بعد پھر آپ نے مقام ابراہیم پہ 2 نفل پڑھے۔ پہلی رکعت میں آپ نے پڑھنی ہے جی سورت قل یا ایھا الکافرون، ٹھیک ہے، اور دوسری رکعت میں آپ نے پڑھنی ہے جی سورت اخلاص قل ھو اللہ احد اللہ الصمد۔ یہ مقام ابراہیم پہ آپ کے نے 2 نفل بھی پڑھ لیے۔ اب مقام ابراہیم پر 2 نفل پڑھنے کے بعد 2 نفل، اس کے بعد آپ نے آ جانا جی آب زمزم کی طرف، دیکھیں جی کیمرہ دکھا رہا ہے، آب زمزم کی طرف آپ آ جائیں گے۔ آب زمزم کے اوپر کولر پڑے ہوئے آپ نے، وہاں پر آ کر آپ نے پانی پینا بھی ہے آب زمزم کا خوب سیر ہو کر، اور پھر اس کے بعد جو تھوڑا سا بچے اس کو آپ نے اپنے سر کے اوپر بھی ڈالنا ہے، ٹھیک ہے، یہ سنت ہے سر کے اوپر ڈالنا آب زمزم، یہ بھی سنت طریقہ ہے۔ آب زمزم بھی پی لیا۔ اب ایک حدیث آتی ہے جی، حدیث میں جب آب زمزم پینے کے بعد اور سر کے اوپر ڈالنے کے بعد آپ دوبارہ کعبۃ اللہ کی طرف آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، لیکن اگر یہ صرف مستحب کی عمل ہے، اگر آپ نہیں آتے آپ کا عمرہ ادا ہو جائے گا، لیکن سنت طریقہ یہ ہے کہ آب زمزم پینے کے بعد سر کے اوپر ڈالنے کے بعد آپ دوبارہ حجر اسود کے پاس آئے، اس کو بوسہ دیں، اگر بوسہ دینا مشکل ہے ناممکن ہے تو استلام کرے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر۔ اچھا یہ 8واں بوسہ ہو جائے گا، 8واں استلام ہو جائے گا۔
7 تو आपने बैतुल्लाह के चक्रों में लगाए और 8वां ये हो जाएगा। फिर आप वापस आ जाएंगे आब ज़मज़म से की तरफ से होकर सफ़ा की तरफ। अब आपने सफ़ा मरवा की सही करनी है। यहाँ पर आकर ज़रा अच्छी तरह सुनिएगा, लोग यहाँ पर आकर बहुत सारी गलतियाँ करते हैं। सफ़ा से पहाड़ी पर आपने खड़े होकर ना, आपको बैतुल्लाह सामने नज़र आ रहा होगा, सफ़ा पहाड़ी पे बैतुल्लाह आपको नज़र आ रहा होगा। अब यहाँ पर आपने ना खड़े होकर हाथ उठाकर बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके आपने दुआ करनी है। दुआ कौन से करनी है? आप अपनी मर्ज़ी से दुआ करें, जो भी करनी है अपने अल्फाज में दुआ करें। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहाँ से एक ख़ास दुआ मनकूल है। आपने ये जो चौथा कलमा ना, वो चौथा कलमा आपने यहाँ से पढ़ा था, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ठीक है, ये जो पढ़ा था। और उसके बाद आपने पढ़ा था ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदा अनजज़ वअदा व नसर अबदा व हज़मल अहज़ाबा वहदा। ये वाली दुआ, अगर ये दुआ आती है तो बहुत अच्छा, वरना इंशाल्लाह मैं वीडियो के अंदर अटैच कर दूँगा, आप उसको वहाँ से याद कर लीजिएगा। ये दुआ पढ़ने के बाद और आपने अपनी जो दुआएं मांगनी हो, दुआ मांगने के बाद आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के यहाँ से सफ़ा पहाड़ी से अपनी सई शुरू करनी है। अब यहाँ से ज़रा गौर के, यहाँ पर इस्तिबा नहीं, ना मर्दों ने ना औरतों ने यहाँ पर इस्तिबा नहीं करना। यहाँ से सफ़ा पहाड़ी से आपने शुरू होना है मरवा पहाड़ी की तरफ। ये दरमियान के अंदर ना थोड़ा सा हिस्सा आएगा, यहाँ थोड़ा सा, जहाँ पर सब्ज़ लाइटें लगी हुई हैं, सब्ज़ सतून है या सब्ज़ यहाँ पर वो गुंबद से बने हुए, आपने निशानी रखी सब्ज़ लाइटों की। यहाँ से सब्ज़ लाइटों के दरमियान मर्दों ने सिर्फ भागना है, औरतों ने नहीं। वहाँ पर औरतें भी भाग रही औरतें होती हैं, औरतें ने नहीं भागना, सिर्फ मर्द ने भागना होता है। मर्द यहाँ से थोड़ा सा जो हिस्सा होगा ना सब्ज़ लाइटों वाला, ये भाग कर ये तय करेंगे। जब सब्ज़ लाइटों वाला हिस्सा ख़त्म हो गया, बस भागना ख़त्म कर देना, फिर आपने आराम की चाल चलना है। फिर यहाँ पर मरवा के ऊपर आ जाना है। यहाँ पर आकर आपका पहला चक्कर हो जाएगा, सफ़ा से मरवा आकर एक आपका पहला चक्कर हो जाएगा। लोग क्या करते हैं, सफ़ा से मरवा और मरवा से फिर सफ़ा आकर एक चक्कर मुकम्मल करते हैं। ये नहीं है, सफ़ा से आप मरवा की तरफ गए, ये आपका पहला चक्कर हो गया। फिर आप मरवा की जानब खड़े हो, फिर भी आपको काबतुल्लाह नज़र आ रहा होगा। फिर आपने बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके अपने हाथ उठाकर दुआ करनी है। जो भी आप दुआ करना चाहते हैं पूरी उम्मत के लिए, अपने लिए गिड़गिड़ा कर 8 दिन के साथ दुआ करें। अच्छा, दुआ करने के बाद फिर आप मरवा से रवाना होंगे जी सफ़ा की तरफ। यहाँ से सफ़ा, फिर जहाँ पर सब्ज़ लाइटें आएंगी वहाँ से फिर आपने भागना है और सफ़ा पहाड़ी के ऊपर आपने पहुँच जाना। ये आपके 2 चक्कर मुकम्मल हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर फिर सफ़ा पहाड़ी के ऊपर आकर आपने बैतुल्लाह की तरफ हाथ उठाकर दुआ पढ़नी है, दुआएं मांगनी है। फिर सफ़ा से चलकर मरवा, मरवा से सफ़ा, इस तरह आपका 7वां चक्कर मुकम्मल होगा जी सफ़ा पहाड़ी पर आकर। ठीक है, यहाँ पर 7वां चक्कर आपका मुकम्मल होगा मरवा पहाड़ी पर। अब आपका आखिरी स्टेप रह गया, आखिरी मरहला रह गया जी हलक करवाना। जब मरवा पहाड़ी के ऊपर आपका 7वां चक्कर होगा मुकम्मल होगा, आप मरवा पहाड़ी से बाहर निकलेंगे, आपको थोक के हिसाब से वहाँ पर बैठे हुए नाई मिलेंगे। ठीक है, वहाँ पर बाल काटने वाले आपको मिलेंगे। तो वहाँ पर आपने ना किसी से भी जाकर 10 रियाल 5 रियाल या इतने ले रहे होते हैं, तो आपने वहाँ पर जाकर अपना हलक करवा लेना। हलक भी करवा सकते हैं, कसर भी, कसर यानी कि छोटे छोटे बाल भी करवा सकते हैं। लेकिन ये कि हलक करवाना बेहतर है। सही बुखारी में हदीस है, रसूलुल्लाह ने हलक करवाने के लिए, टिन करवाने वालों के लिए आपने रहम की दुआ की है। बस आपने जब आपने हलक करवा लिया, टिन करवा ली, बाल छोटे करवा लिए, औरतों ने क्या करना है, औरतों ने सिर्फ ये है कि अपने जो बालों का जो आखिरी हिस्सा है ना, एक पोर के मुताबिक उन बालों को यहाँ से काट देना है। औरत का जो हलक और तकसीर वो यही है। औरत इतना करने के बाद अब अपनी एहराम की पाबंदियों से आज़ाद हो जाएगी। मर्द जब आप टिंड करवा लेगा या बाल छोटे करवा लेगा, ये करवाने के बाद मर्द अब सारी पाबंदियों से, जितनी भी एहराम की पाबंदियाँ, सारी पाबंदियों से आज़ाद